وسلم عليك يا حبيب اللہ. میرے آقا کا فرمان ہے جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے. محمد کے ساتھ پڑھ لیجیے, صلی اللہ علیہ گیا رسول وسلم گیا حبیب اللہ. طرف دیکھنا مدینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے, مدینے کی طرف دیکھ. جس کے شعر سمجھ میں آئے دل میں اتر جائے تو بولے نواز سے کہنے سبحان اللہ, بولے بولے نواز سے سبحان اللہ.